अस्सलाम दोस्तों, मैं हूं इकबाल खुर्शीद। 1 मिनट स्टोरी में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे बेहद अहम मौजू पे। मौजू कि उर्दू की तारीख क्या है, कहाँ से शुरू हुई, कौन सी जबानें इसका माखिज हैं, और अगर हम उर्दू के माखिज को तलाश करें तो वो कौन सा इलाका है जहाँ से हमें इसकी इब्तदाई शक्ल या इब्तदाई इसकी क्या कहेंगे मोहरें मिली थी। आज हमारे साथ हैं मारूफ नक्काद, शायर, मुदर्रिस, उस्ताद जनाब प्रोफेसर शाहिद कमाल साहब। और शाहिद कमाल साहब को हम जहमत देते रहते हैं, मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि वो वक्त निकालते हैं, हमारे प्रोग्रामों में शरीक होते हैं, एक उस्ताद की हैसियत से, एक नकाद की हैसियत से हमारी रहनुमाई करते हैं। प्रोफेसर साहब बहुत शुक्रिया, अब तशरीफ लाए। अस्सलाम वालेकुम इकबाल, कैसे हैं? वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया। मैं ठीक हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप हमारी रहनुमाई करें इस बारे में, चूंकि ये बहस रही है। एक आम तस्वुर है कि ये उर्दू लश्करी जबान है, मुख्तलिफ जबानों से बनी। तो ये लश्करी जबान है या नहीं है? अच्छा, मैं इसमें एक बात अर्ज करूं कि ये एक बहुत ही बसीत मौजू है। इसके लिए बहुत वक्त की ज़रूरत है, बिलाशुबा। लेकिन हम उसको समेटने की कोशिश करते हैं एक छोटे सेशन में। हम्म। तो ये समझ लीजिए आप कि हम इसको यूं कह लें कि एक तो हिंदुस्तान की कदीम ज़बान जो मकामी ज़बान थी, वो थी यहाँ संस्कृत, संस्कृत। जिसको आप यहाँ हिंदी कह लीजिए। संस्कृत संस्कृत ज़बान थी, हिंदी बात की चीज़ है। तो यहाँ की मकामी ज़बान संस्कृत थी, और जो जो मुख्तलिफ इलाकाई बोलियाँ थी। अच्छा, उर्दू के बारे में ये बात तय है कि उर्दू यहाँ मुसलमानों के आने से पैदा हुई। सही। तो अब ये बात समझ लीजिए कि मुसलमान यहाँ पर आए कहाँ से। हम्म। मुसलमान यहाँ पर 3 जगहों से आए: अरब से, हम्म। सेंट्रल एशिया से, और ईरान से। सही। ठीक है। तो अरब से जो आए, वो उनकी जबान अरबी थी, सही। वो अरबी लेके आए अपने साथ। सेंट्रल एशिया से जो आए, वो उनकी जबान मतलब कुछ कुछ फारसी थी और कुछ मकामी जबान थी उनकी। ठीक। अच्छा, जैसे मतलब अफगानिस्तान से अगर आए हैं या ताजिकिस्तान उज्बेकिस्तान से आए हैं, तो वो उनकी अफगान पर्शियन कह लीजिए आप, या उसका तो वो एक फारसी मिक्स जबान थी। हम्म। और तीसरे जो ईरान से आए, वो फारसी लेकर आए। सही। और यहाँ की मकामी जबान हिंदी थी। तो इस एतबार से 3 जबानें उर्दू की बुनियादी जबानें करार पाई: हम्म। अरबी, फारसी और हिंदी। बल्कि अगर हम यूं कहें कि हिंदी, फारसी और अरबी। हम्म। ठीक है। तो ये 3 जबानें उर्दू की बुनियादी जबान है। अब ये एक बात को समझ लीजिए कि मुसलमान 2 सूरतों में आए, उनकी 2 हैसियतें थी यहाँ आने की। हम्म। एक तो फातेह की हैसियत से, बिल्कुल। अब वो सेंट्रल एशिया से आया हो या अरब से आया हो, वो फातेह की शक्ल में आया। और जो ईरान से आ रहे थे, वो तिजारत की शक्ल की हैसियत से आए, ताजिर हम्म। की हैसियत से। तो अब आपको ये बात समझ लीजिए कि फातेह और ताजिर, हम्म। ये एलीट क्लास होती है। हम्म। ये सही। एलीट क्लास होती है, मकामी मतलब ये कि आम आदमी नहीं होते ये। हम्म। एक बात। दूसरी बात क्या, कि ना तो ताजिर ये चाहता है कि वो लोगों से अलग हो, हम्म। वो भी लोगों में घुलना मिलना चाहता है। और जो फातेह होता है, जो हुक्मरान होता है, वो भी लोगों की हिमायत हासिल करना चाहता है। ये तो इनका एक पहलू हो गया। दूसरी बात यह है कि जो आम आदमी होता है, उसकी मजबूरी होती है कि वो बाजार की जबान को समझे सही। और हुक्मरान की जबान को भी समझे। हम्म। ठीक है। इधर ताजिर की मजबूरी है कि वो अपना सामान बेचने के लिए अपनी जबान को समझाए, हम्म। और जो हुक्मरान है, वो भी ये चाहता है कि मेरी बात मेरे महकूमों तक पहुंचे। हम्म। तो इस एतबार से तीनों आदमी एक दूसरे के लिए लाजिम मलजूम है। सही। ठीक है। तो दिल्ली जो है वो आपका मरकज है। दिल्ली मरकज है।
دہلی مرکز بنا، یہیں پہ حکمران، یہیں پہ بازار. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ یہ کہ جو سرحد سے قریب کا علاقہ بھی دہلی، صحیح. یعنی جو ہندوستان میں حکمران آئے تو وہیں جا کے رکے، تو جو ایران سے آدمی آ رہا ہے وہ بھی وہیں جائے گا. صحیح. ٹھیک ہے. جو سینٹرل ایشیا سے آئے وہ بھی وہیں، جو مقامی آدمی، تو تجارت بھی وہیں اور حکمرانی بھی وہیں. حکمرانی بھی وہیں، تو وہی تو مرکز اب بنتا ہے. اب مرکز بن گیا. تو اب ہندی بولنے والا جو آدمی تھا وہ فارسی سے واقف ہونا شروع ہو گیا اور عربی سے واقف ہونا شروع ہو گیا، اور فارسی بولنے والے کو ہندی سمجھ میں آنے لگی. صحیح. ٹھیک ہے. تو یہ طویل دورانیہ اب میری کا بات ایک واضح ہو عمل تھا، رہی ہے. ارتقائی عمل تھا، جس کے اندر ہندی، ہاں، عربی، یہاں سے فارسی. شروع ہوتا ہے. وہاں ہاں، سے. یہاں سے یہ شروع ہوتا ہے. پھر جو بازار ہوتا ہے، جو تجارتی مرکز ہوتا ہے، وہاں پر صرف مقامی لوگ نہیں ہوتے، وہاں پر تمام علاقوں سے لوگ آتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. تو جب وہ آتے گئے تو ان 3 زبانوں میں وہ بھی اپنے زبانیں شامل کر کے اپنا مطلب نکالنے کی کوشش کرتے رہے. صحیح. لیکن ان 3 اور کا یوں اس غلبہ کا تھا. ارتقاء جو ہے وہ ہوتا چلا گیا. تو لشکر کے ساتھ فقط یہ نہیں آئی، اور جیسے کہ کہا جاتا تھا کہ جو لشکر آئے تھے اس میں ترک بھی تھے، تو ترکی نہیں زبان کیا. اس میں نہیں، اس کو میں آپ کو ایک بات اور عرض کروں کہ بات کیا ہے کہ اردو ترکی زبان کا لفظ ہے. صحیح. اردو تو ترکی زبان کا ترکی لفظ ہے، زبان لیکن ہماری اردو میں کیا ترکی زبان کا لفظ ہے. ٹرکش لفظ ہیں اس طرح؟ بالکل ہیں، بالکل ہیں. دنیا کی کوئی زبان ایسی نہیں ہے جسے اردو نے اپنے دامن میں نہ سمیٹا ہو. صحیح. ٹھیک ہے. تو اب میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ پہلے تو یہ سمجھ لیجئے کہ ہماری بنیادی زبانیں کیا تھیں، ہندی، ہندی، فارسی، عربی. عربی. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں دوسری علاقائی زبانیں اس میں شامل ہو گئیں. شامل ہوتی گئیں. اس کے بعد جو سب سے زیادہ انفلوئنس اس میں آ گیا وہ آیا انگریزی کا، کیونکہ انگریز ہم پر آ کر حکمران ہو گئے. تو حکمرانوں کی زبان سیکھنا ہماری مجبوری ہوتی ہے، حکمران کو ضرورت نہیں ہے ہماری زبان سیکھنے کی. صحیح. ٹھیک. تو یہ تو ایک ہندوستان کی شکل بن گئی اردو کی. اس کے بعد تقسیم ہو گئی ہندوستان کی اور جی. پاکستان بن گیا. تو جو پاکستانی زبانیں تھیں جو اس وقت انگریزی میں اس میں شامل نہیں تھیں، وہ بھی اس میں شامل ہو گئیں. صحیح. اور ان کے الفاظ بھی شامل ہو گئے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ پاکستان بننے کی وجہ سے ہندی کا انفلوئنس کم ہو گیا، انگریزی کا انفلوئنس بڑھ گیا. صحیح. ٹھیک. ایک بات. پھر دوسری بات یہ کہ جو کراچی آپ کا ہے، کراچی میں ہندوستان، وہ زبان جو ہندوستان میں بولی جاتی ہے اس کے ذخیرہ الفاظ کے مقابلے میں کراچی میں بولی جانے والی اردو کا ذخیرہ الفاظ زیادہ ہے، زیادہ ہے. کیونکہ صحیح. پاکستان بھر کے لوگ یہاں آتے ہیں اور ٹھیک ہے. اپنا اثر ڈالتے ہیں زبان پر. تو اچھا، یہ. یہاں اسی طرح سے یہاں یہ مثال میں نے آپ کو یوں دی کہ ہم یہاں کے رہنے والے ہیں، ہماری سمجھ میں بات سمجھانا آسان ہے ہمارا. اسی طرح سے جو ہندوستان میں جب یہ اردو پھیلی تو حیدرآباد، دکن، رامپور، اس کے بعد میں بامبے تجارتی مرکز، ساحلی شہر، وہاں تک پہنچ گئی. اور ہر جگہ جہاں جہاں اردو پہنچتی گئی وہاں کی مقامی زبانوں کے اثرات اس میں آتے گئے. اچھا، یہ اور بتائیے کہ یوں زبان کے کہتے ویکیبلری ہیں میں کہ اضافہ ہوتا چلا گیا. فورٹ ولیم کالج کا کردار بہت اہم رہا، کہ اردو تو تھی اور بولی کے طور پہ تھی اور زبان ڈیولپ ہو رہی تھی، مگر فورٹ ولیم کالج نے جب اس کو باقاعدہ پڑھانا شروع کیا اور خود یہ اہتمام کیا کہ اسے رابطے کی زبان بنایا جائے، تو اس سے بھی اردو کو بوسٹ ملا. یہ تصور درست ہے؟ دیکھیے، یہ تصور بالکل درست ہے. یہ اور انگریزوں کا یہ بڑا احسان ہے اردو پر، کیونکہ اس سے پہلے ہمارے ہاں کوئی ادارہ موجود نہیں تھا صحیح. جس میں کتابیں لکھی جا رہی ہوں، لکھوائی جا رہی ہوں، چھپی جا رہی ہوں. ٹھیک ہے. اس پر مختلف باتیں لوگ کر لیتے ہیں کہ صاحب وہ تو انہوں نے اپنے فائدے کے لیے کیا تھا اور وہ سمجھنا چاہتے تھے. چلیں ٹھیک ہے، جو بھی تھا. لیکن فائدہ ہمیں بہرحال ہوا. اس کا فائدہ تو اردو کو ہوا. صحیح. ایک باقاعدہ ادارے کی شکل آ گئی آپ کے سامنے. اچھا، اس کے علاوہ ایک اور بات کہ اس فورٹ ولیم کالج کی وجہ سے ادیبوں کو روزگار ملا. انہوں نے باقاعدہ پیسے دیے، ملازم رکھا. یہ میر امن دہلوی اور حیدر بخش حیدری اور
کیا نام ہے آپ کا, نہال چند لاہوری, اور کتنے لوگوں کے نام اب آتے جائیں گے ذہن میں, جو وہاں پیڈ لوگ تھے, ملازم تھے. اس سے پہلے کوئی کہاں تھا آپ کے یہاں کوئی ادارہ جو ادیبوں کو پیسے دے رہا تھا, بالکل, اور کتابیں بھی چھاپ رہا تھا, اور آپ کے تراجم بھی ہو رہے تھے وہاں, اور سارے کام ہو رہے تھے, آپ کے کلاسیکی ادب کو سنبھالا جا رہا تھا. آپ کا داستان کا جتنا بھی ادب ہے وہ سارا فورٹ ولیم کالج کا مرہون منت ہے. بالکل. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ یہ ہندی, اب یہ بات طے ہے اور یہ کہی بھی جاتی ہے کہ ہندی, فارسی, عربی, لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ہم جس طرح اداروں کو قومیہ لیا جاتا ہے, اس طرح زبانوں کے ساتھ بھی کچھ ان کو خاص لبادہ لسانی مذہبی پہنایا جاتا ہے, جغرافیائی. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ اردو جو ہے وہ اپنے اسٹرکچر کے حساب سے ہندی کے بہت قریب ہے, اور ہندی کے کئی الفاظ, چاند, سورج, آنگن, یہ بھی ہماری زبان کا حصہ ہے. لیکن ہم یہ اب خیال کرنے لگے ہیں کہ ہندی ایک الگ زبان ہے اور اس سے ہمیں تعلق منقطع کیا جائے یا ان الفاظ کو خارج کیا جائے. تو رسوئی تو ہم نے خارج کر دیا یا ترنت ہم نے خارج کر دیا, لیکن کیا ہم واقعی ایسا کر سکتے ہیں؟ یہ ممکن ہے جس طرح ہندوستان؟ دیکھیے, جی آپ کہیں. یہ دونوں طرف صورتحال ایک ہی جیسی ہے. جی وہاں پہ بھی زبان کو شدھ کرنے کی گڑ کوشش کھانا, کر رہے ہیں. نہیں, گڑ کھانا اور گلگلوں سے پرہیز کرنا, دونوں طرف یہی عالم ہے. صحیح. میں نے شاید ایک دفعہ پہلے بھی آپ سے کسی نجیب محفل میں ذکر کیا ہوگا, یا پتہ نہیں, مجھے یاد نہیں ہے. بہرحال میں دوہرا دیتا ہوں اس کو. اب میں یہ جو آپ نے جو جن الفاظ کا ذکر کیا, میں تو بہت عام سی بات کرتا ہوں آپ کے سامنے, کہ ہم صبح سے شام تک ہندی کے الفاظ استعمال کیے بغیر زبان نہیں بول سکتے. صحیح. اور سینکڑوں الفاظ ہیں جو ہندی کے ہم بولتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. اسی طرح سے ہندی کے جو دعوے دار ہیں وہ صبح سے لے کے شام تک عربی کے اور فارسی کے سینکڑوں الفاظ بولتے ہیں. صحیح. بھاگ ہی نہیں سکتے اس سے, وہ کتنا شدھ کر لیں ہوگا ہی نہیں. ٹھیک ہے, دونوں طرف ایک ہی بات ہے. لیکن اب مسئلہ کیا ہے کہ میرا بچہ مجھے عربی میں ابو کہہ لے, کوئی بات نہیں. فارسی میں ابا کہہ لے, کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے, ایون یہ کہ انگریزی میں وہ ڈیڈی کہہ لے, پاپا کہہ لے, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن پتا جی نہ کہے وہ, یہ میں برداشت نہیں کروں گا. بالکل. اسی طرح سے جو ہندی بولنے والے ان کا مسئلہ ہے کہ ان کے یہاں بھی وہ جو مرضی کہہ لے, وہ انگریزی میں ابا میں ڈیڈی کہہ لے, وہ پاپا کہہ لے, جو مرضی کہہ لے, لیکن وہ ابو نہیں کہنے دے گا. تو یہ ایک مذہبی, مطلب یہ کہ میں یہ مذہبی تو خیر اس کو نہیں کہتا, یہ ایک متعصبانہ صورتحال ہے کہ گڑ کھانا, گلگلوں سے پرہیز کرنا, یہ دونوں طرف صورتحال ہے ایک جیسی, اور ہم جان بوجھ کے کر رہے ہیں. یہ جان بوجھ کے کرنے سے زبان کو نقصان ہو رہا ہے. اور اس پہ کچھ تھوڑی سی اگر ہم سادہ مثالوں کی بات کریں, بہت سامنے کی ہے. جیسے امیتابھ بچن صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی اردو اچھی تھی. ظاہر سی بات ہے, ہم اس طرح تو ادیبوں سے تو موازنہ نہیں کریں گے, مگر وہ غالباً علی گڑھ کے پڑھے ہوئے تھے, یا علی گڑھ سے ان کا کوئی تعلق تھا, اگر میں غلط نہیں ہوں. بہرحال لیکن وہ بڑی اچھی نپی تلی اردو بولتے تھے. اور اس زمانے میں تو جو اسکرپٹ رائٹر تھا, جو ہدایت کار تھا, جو موسیقار تھا ہندی سینما میں, وہ اس کا اردو سے ہی تعلق ہوتا تھا, سمبند ہوتا تھا. لیکن بعد میں ہم نے دیکھا کہ جیسے جیسے وہاں پہ بھی ایکسٹریمزم آیا, تو زبان کو شدھ کرنے کی بات کی گئی, تو عربی, فارسی سے ملتے جلتے جو الفاظ تھے انہیں نکالنے کی کوشش کی گئی. لیکن جب فیصل صاحب نے کہا کہ یہ ممکن نہیں ہے 100%, نہ ہمارے لیے نہ ان کے لیے, کہ اگر ہم ایسا کریں تو ہمارا بہت بڑا ذخیرہ الفاظ ضائع ہو جائے گا. نہیں, اس کے علاوہ ایک بات میں اور بتا دوں آپ کو, وہ بھی سن لیجیے آپ, کہ ہم تو اس کو افورڈ کر لیں گے اگر ہم اس رویے کو مثبت سمجھنے لگیں. لیکن تو ہم تو افورڈ کر لیں گے وہ اس کو, لیکن ہندی بولنے والے افورڈ نہیں کر سکتے. صحیح. تو اس کا سبب کیا ہے؟ وہ اس لیے نہیں کر سکتے کہ ان کا جو میڈیا ہے, اسٹار پلس کے ڈرامے ہوں یا سینما کی تاریخ آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے, اس کی زبان ساری وہ ہے, ساری مطلب سب اردو زبان ہے. اس کو وہ ہندی کہتے اس لیے ہیں کہ اس کو دیوناگری میں لکھتے ہیں وہ, اور وہ جو اور جو بزنس کرتی ہے وہ ہندی بولنے والوں سے زیادہ اردو بولنے والوں میں بزنس کرتے ہیں. وہ اگر وہ شدھ بنائیں گے, شدھ زبان میں بنائیں گے, تو کوئی دیکھے گا بھی نہیں. جس طرح کہ
जिस तरह कौन बनेगा करोड़पति में अमिताभ बच्चन साहब जो जबान इस्तेमाल करते हैं वो फिल्मों में इस्तेमाल अभी नहीं की जाती। फिल्मों में अभी भी जो गीत नहीं लिखा कर सकते जाएगा, आप। जो मुकालमे हैं, वो सब उसी तरह हैं जैसे अब से पहले थे। अच्छा, ये भी बताइएगा कि शुद्ध भाई करने की देखिए जो ना, आप उसकी आपको एक मिसाल मिसाल ले लीजिए आप। हम्म नेशनल ज्योग्राफिक पर जो वो जो तराजिम करते हैं हम्म हम्म वो शुद्ध हिंदी में होते हैं, हम्म, होते हैं नहीं? बिल्कुल। आप मुझे बताइए क्या क्या उसका क्या क्या उसकी पहुंच है, क्या है वो, कहाँ कौन देख रहा है उसको? हम्म। भाई उसका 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 मुवाजना ना तो उनके ड्रामों से किया जा सकता है, ना उनकी फिल्मों से किया जा सकता है, और ना भाई ही आप देखिए ना, आप स्टार प्लस के ड्रामे वगैरह देखिए, फिल्में उठा के देखिए, और दिन ब दिन जो है हम्म वो उसमें अरबी फारसी के अल्फाज आपको नजर आते हैं। हम्म। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, वो आप ये नहीं कह रहे कि मैं विनती करता हूँ, वो दरख्वास्त करने लगे हैं। वो क्यों बिल्कुल। करने लगे हैं कि पाकिस्तान में देखे जा रहे हैं, ये उर्दू बोलने वाले देख रहे हैं इनको। हम्म। तो ये उनका तिजारती मसला है भाई। तजारती मसला हम तो ये तो अफोर्ड कर लेंगे, वो नहीं कर सकते। सही। अच्छा, और इसमें अमली तौर पे वैसे कभी कुछ ऐसे इकदाम किए भी नहीं गए, जो कि एक अच्छी चीज़ है कि ज़बान जो है वो जितनी जरखेज़ होगी, जितनी उसकी जड़ें गहरी होंगी मुख्तलिफ सकाफ़तों में, उतना उसमें तनव्वुर और उसमें जरखेज़ी आएगी। तो ऐसी कोशिशें बहरहाल मुस्बत हुई भी नहीं, और अच्छी बात यह है कि अमलन अब तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो प्रोफेसर साहब से आज हमारी मुलाकात हुई, आज बात हुई उर्दू के हवाले से कि उर्दू ज़बान कैसे डेवलप हुई और अभी उसकी क्या सूरत हाल है। मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगा प्रोफेसर साहब आपका कि आपने वक्त निकाला बहुत हमारे बहुत लिए। शुक्रिया, बस मैंने बहुत मुख्तसर इसको समेट दिया। जी जी। वरना इतने बहुत वक्त में तवील यही मौजू है। मुमकिन था। वरना बहुत तवील जी मौजू जी। है, और हम चाहेंगे कि हम इस पे भी एक इस तरह का सेशन रखें जिसमें हम कुछ और स्कॉलर्स को भी मदऊ करें और प्रोफेसर साहब भी हों, और फिर हम इस लेकिन पे। मैं बहरहाल आखिर में ये जरूर जी कहना जी प्लीज। चाहूंगा, फिर मैं कहना चाहूंगा कि उर्दू वो जबान है जो पूरे पाकिस्तान की जबान है और पूरे हिंदुस्तान की जबान है। सही। पूरे पाकिस्तान की, हर पूरे जगह हिंदुस्तान की राब्ते की जबान। जबान, हाँ, हर हर जगह राब्ते की जबान उर्दू जबान वो जबान है जो यहाँ से लेके और हिंदुस्तान के आखिरी कोने तक समझी जाती है। हम्म। तो तो ये ना एक यहाँ के लोगों को ना वहां के लोगों को इसको जो है, इसको मतलब ये कि इसको इसका इशू ना बनाएं और इसको अपनाएं, इससे प्यार करें। तो ये सिर्फ स्क्रिप्ट का फर्क है, आप समझते हैं कि उर्दू और हिंदी का जो स्क्रिप्ट है, एक देवनागरी है, और एक जो हम कहेंगे अपने जो स्क्रिप्ट को क्या कहा जाए, अरबी स्क्रिप्ट में है उर्दू जो लिखी जाती फारसी, है, फारसी स्क्रिप्ट में फारसी, लिखी जाती है। फारसी तो ये अरबी। सिर्फ स्क्रिप्ट का फर्क है, वैसे बोली एक ही है। तो इस चीज को करीब एक ही लाने के बोली है। लिए, करीब लाने का सबब बन सकती है, मगर हमारे यहाँ सियासी असरात के बाइस या नस्ल परस्ताना असरात के बाइस उसमें फासला पैदा हो रहा है। बस देखिए, बात यह है कि जिंदा रहने के लिए कुछ जहाँ कुछ मोहब्बतें जरूरी होती हैं, वहां कुछ लड़ाइयाँ भी जरूरी झगड़े होती भी हैं। कुछ जरूरी होते बस हैं। बात इतनी सी है और कुछ नहीं है। चल। तो ये बेसबब है और कुछ भी नहीं। मैं मैंने हमारी आपसे ख्वाहिश। एक मिसाल दे दी ना कि गुड़ खाना, बुलबुलों से परहेज करना, ये हम्म। बस इसका कोई इलाज नहीं है दुनिया से में। तो दुनिया में अगर बोलियों की बात की जाए तो उर्दू, या जिसे हिंदी भी कहा जाता है, ये दुनिया की बड़ी बोलियों में से एक है। अगर राब्ते की जबान के तौर पे इसे देखा जाए तो ये दुनिया की बड़ी राब्ते की जबानों में से एक है, मगर ये महदूद हो जाती है जब हम इसको तकसीम करते हैं इसके खत में, और जब उस खत के झगड़े में तासुब या नफरत आ जाती है तो फिर हम खुद को और महदूद कर लेते हैं। तो इसी पैगाम के साथ कि ज़बान हमारी है, उसके फ़रोग के लिए हमें मुश्तरका तौर पे काविश करनी चाहिए, मोहब्बत के साथ उसे फ़रोग भाई देना देखिए ना, चाहिए। हम तो, मैं फिर यहाँ बात थोड़ी सी बात बढ़ा लूँ आगे। देखिए हमारा मसला नहीं है, आप अगर देखिए, आप हो या मैं हूं या कोई और हो, मैं अभी आपको 50 दोहे सुना दूंगा हिंदी के, हम्म बहुत सारे शायरों के नाम ले दूंगा हिंदी के, आप भी जानते हो, आप भी ले दोगे, कोई ऐसा मसला नहीं है। तो हम्म। हम तो इसके कायल हैं ही नहीं। बिल्कुल। क्या हम तो इतराफ करते हैं इस बात का? मत, तो जाहिर है हर तरफ यही होना चाहिए कि ऐसी ये मतलब, मैं उर्दू का शायर हूं अगर, या हम्म। उर्दू का लिखने वाला हूं, तो मैं फिराक साहब को कैसे निकाल दूंगा? बिल्कुल। मैं राजेंद्र सिंह बेदी को कैसे भूल सकता हूँ? मैं कृष्ण चंद्र को कैसे इग्नोर कर दूंगा? बिल्कुल। या इसके अलावा मैं अमृता प्रीतम को कैसे निकाल दूंगा भाई? जो नामुमकिन है। हिंदी के, जो खालिस हिंदी के लिखने वाले हैं, मैं कैसे उनको हम्म। इग्नोर कर सकता हूँ? कैसे मैं उनको एक साइड पे कर दूंगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इसी मैं
جی اسی نقطے کے ساتھ میں دوستوں آپ سے اجازت چاہوں گا. یہ تھا آج کا پروگرام. درخواست ہے اگر آپ نے اسے پسند کیا ہے تو اپنا فیڈ بیک ہمیں دیں, اور اگر آپ کو کوئی اعتراض ہے تو وہ بھی ہم سے شیئر کریں, اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اقبال خورشید کو دیجیے اجازت. خدا حافظ.